अस्सलाम वालेकुम। कहानी को आखिर तक पूरा सुनिएगा और अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। हमारे करीब के गांव में दो बहनें रहती थीं जिनकी उम्र बिलतरतीब 13 और 14 या 14 और 15 साल होगी। वो मेरे इंतहाई करीबी दोस्त की सगी भांजियाँ हैं। उनकी वालिदा फौत हो चुकी है और अपनी नानी अम्मा के साथ रह रही हैं। कल मेरी दोस्त से बात हो रही थी तो उन्होंने मुझे बताया कि आंटी, मेरे दोस्त की वालिदा साहिबा मुझे बहुत याद करती हैं, बल्कि नाराज़ भी हैं कि मैं जब से बाहर गया हूँ उनसे रब्ता नहीं किया। उनका शिकवा भी बजा था, मगर मेरी भी मजबूरी है। यहाँ ड्यूटी बहुत लंबी होती है, मैं तो अपने घर भी रब्ता नहीं रख पाता को जाके आंटी से बात कर सकता। खैर, मैंने दोस्त से नंबर लिया और उसी वक्त आंटी को कॉल किया। आंटी मगरिब की नमाज़ पढ़कर मुसल्ले पर बैठी थी। जब इनको मोबाइल पकड़ाया गया वो पहले तो थोड़ी देर रूठ ही रहीं, फिर मेरे माजरत करने पर राज़ी हो गई। मैंने उनसे खैर खैरियत पूछी, घर के मुतल्लिक पूछा। थोड़ी गुफ्तगू के बाद उन्होंने नवाफिल अदा करने का बताया और मोबाइल नवासियों को पकड़ाते हुए कहा कि कॉल बंद ना करना, आप अपनी भांजियों से बात करो, मैं नवाफिल अदा करके बात करती हूँ। मैंने उन दोनों बहनों से बातचीत शुरू कर दी और बात घूमते घुमाते रमज़ान और फिर ईद पर पहुँच गई। ईद की शॉपिंग की बात हुई तो बच्चियों के चेहरे उदास हो गए। उन्होंने बात को बदल दिया, किसी और मौजू पर बात चली और फिर अचानक से छोटी बहन ने मुझसे सवाल किया कि आपको हमसे नफ़रत नहीं है। ये सवाल सुनकर मुझे अजीब लगा। बड़ी बहन ने फ़ौरन से बात बदलना चाहिए, मगर मैं ज़िद पर अड़ गया तो उसने बताया कि जब से वालिदा साहिबा फौत हुई हैं, वालिद साहब ने हमसे किता ताल्लुक़ कर लिया है और हमको अपनी औलाद मानने से इनकार कर दिया है। ये बात हमारे ननिहाल के गांव में भी पता चल चुकी है। अगर कोई हमसे रिश्तेदारी की खातिर भी आता है तो गांव के लोग, ख़ास कर हमारे करीबी लोग, उन्हें बता देते हैं कि उनको उनका बाप भी अपनी औलाद नहीं मानता। यूँ हमारा रिश्ता जुड़ने से पहले ही टूट जाता है। चंद दिन पहले की बात है कि मेरी छोटी बहन गांव के एक घर में महफिल में थी। वहां से फारिग होकर आ रही थी कि रास्ते में खाली गली के अंदर इमाम मस्जिद साहब के बेटे ने उससे ज़बरदस्ती करने की कोशिश की है। मेरी बहन ने मज़ाहमत की तो उसने धमकी देते हुए कहा कि अगर मैं चाहूँ तो तुमको अभी के अभी संसार करने का हुक्म दिलवा सकता हूँ। इससे पहले कि मेरी छोटी बहन को जवाब देती, पीछे से मेरी नानी अम्मा भी निकल आई तो वह लड़का मेरी नानी अम्मा को देखकर वहाँ से चला गया। मेरी बहन ने सारी बात रो रो कर नानी अम्मा को बताई और तब से बहुत परेशान रहने लगी है। कहती है कि किसी दिन लोग हमको मार देंगे और हमारा जनाजा पढ़ने वाला भी कोई नहीं होगा। मैंने और नानी अम्मा ने उसको बहुत समझाया है, मगर ये नॉर्मल नहीं होती। तब से उन्हीं बातों में खोई रहती है। रात को इशा के बाद मुसल्ले पर खड़ी होती और कई बार हम सहरे के लिए उठते तो ये मुसल्ले पर ही होती है। नानी अम्मा ने उसको बहुत समझाया है। वो इसकी ईद की शॉपिंग के लिए कहीं से 1500 रुपये एडवांस भी लेकर आई हैं ताकि इसकी मर्ज़ी की चूड़ियाँ, मेहंदी वगैरह दिला सकें, मगर ये फिर भी खुश नहीं हुई। बड़ी बहन की बात ख़त्म हुई तो मैंने बात बदलते हुए बड़ी बहन से पूछा कि सिर्फ मेहंदी और चूड़ियाँ ही क्यों, जूती कपड़े क्यों नहीं। मेरा सवाल सुनकर पहली बार बड़ी बहन भी रोने लगी और रोते हुए बताया कि जब से वालिदा साहिबा फौत हुई हैं हमने नए कपड़े नहीं खरीदे, ना पहने हैं, बस लोगों के उतरे हुए पहनकर गुजारा कर लेते हैं। हमें कौन सा कहीं जाना होता है। और फिर राज़दाराना अंदाज में बोली, भाई, मेरी वालिदा साहिबा गलत किरदार की नहीं थी, बस उनकी मजबूरियां थी। बेटा कोई था नहीं, शौहर कराची में जॉब करते थे तो घर का सामान खरीदने की खातिर उन्हें निकलना पड़ता था और उनका घर से निकलना ही उनका जुर्म था। घर से निकलते ही उन पर गैर महरम से मुलाकात का इल्ज़ाम लगाकर मेरी वालिदा साहिबा को जानवरों की मानंद मेरे ददियाल वाले मारते थे। एक बार मेरी वालिदा साहिबा हमारे लिए ईद के कपड़े लाईं तो मैंने जल्दी जल्दी छुपा दिए ताकि किसी को पता न चले कि मेरी वालिदा साहिबा बाज़ार गई थी और ये मार खाने से बच जाएंगी। मगर जब कपड़े छुपा चुकी और वालिदा साहिबा के पूछने पर उनको वजह बताई तो वो मुस्कुराते हुए बोली, बेटा, वो मार मेरे नसीब में लिखी जा चुकी है। मुझे बस से उतरते हुए तुम्हारे दादा ने देख लिया था और फिर वाकया मेरी माँ को इतना मारा गया 2 दिन बिस्तर नहीं उठ सकी। जुर्म सिर्फ इतना था कि वो अपनी बेटियों के नए कपड़े लाई थी। मैंने महसूस किया कि जब बड़ी बहन मुझे ये रुदा सुना रही थी तो उसकी आंखों से आंसू की लड़ी बह रही थी और फिर उसने आखिरी बात की कि भाई मान मर गई है, शौक भी मर गए। तब तक शायद उसकी नानी अम्मा नमाज़ पढ़ चुकी थी। उसे ख़ुद को संभालते हुए मुझे बताया कि नानी अम्मा फारिग हो गई हैं और मैं इनको मोबाइल देने लगी हूँ। जो ही आंटी ने मोबाइल पकड़ा मैंने बिना कोई बात महसूस कराए इधर उधर की बातों के बाद ईद की शॉपिंग की बात की तो उन्होंने बताया कि इस ईद पर शॉपिंग नहीं करेंगे चूँकि मेरा बेटा बाहर गया है
تو ابھی قرض اتار رہے ہیں، اگلی عید تک انشاءاللہ قرض اتر جائے گا تو تمہاری بہنجیوں کو شاپنگ کروا دوں گی۔ میں نے ان سے کہا کہ آپ کا ایک بیٹا مقروض ہے، دوسرا تو نہیں، اور ساتھ ہی بچیوں کی شاپنگ کے لیے 5,000 روپے بھیجنے کا وعدہ کر لیا۔ آنٹی میری بات سے بہت خوش ہوئیں اور مجھے 20 دعائیں دے ڈالیں۔ میں نے آنٹی کا موڈ خوشگوار بنا کر کال بند کر دی، مگر نہ جانے کیوں بچیوں کی دی جانے والی لفظی اذیت نے میرا دل جکڑ کر رکھا ہوا ہے۔ میں بد زبان لوگوں کو بزور قوت نہیں روک سکتا، مگر قائرین کرام کو کچھ کہنا چاہتا ہوں۔ قائرین کرام کو بتانا چاہتا ہوں کہ خدا را اگر آپ کے ارد گرد کوئی ایسا بچہ ہے تو اس کو حرامی کہہ کر ذہنی اذیت نہ دیں، کیونکہ اسلام کہتا ہے بچہ جس کے بستر پر پیدا ہوگا اسی کے نام سے جانا جائے گا، اور اگر ہو سکے تو اپنے ارد گرد ایسے سفید پوش لوگوں کو ڈھونڈ کر اپنی عید کی خوشیوں میں شامل کریں۔ مجھے ان لڑکیوں کی مایوسی دیکھ کر ڈر لگنے لگا ہے کہ ہم جیسے اہل ایمان کے رویے سے متاثر ہو کر کہیں وہ خودکشی نہ کر جائیں۔ میں سسرال والوں اور خاص کر شوہروں سے کہنا چاہتا ہوں کہ خدا کے لیے اپنی بیویوں بہوؤں پر ایسے گھٹیا الزامات نہ لگائیں۔ آپ زبان سے محض الفاظ نکالتے ہیں، مگر لڑکی کی پوری زندگی کالی بن جاتی ہے۔ مرد کا بطور باپ یہ حق بالکل بھی نہیں بنتا کہ اگر بیٹا نہ ہو تو بیٹیوں کو اولاد ماننے سے ہی انکار کر دیا جائے۔ بیٹیوں سے یہ سوچ کر محبت کر لیا کریں کہ بیٹی سے میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نسل چل رہی ہے۔ السلام علیکم سر، اسلام میں فلاح ہے۔ اگر آپ اہل ایمان ہوں تو محمد ابو بکر صاحب جو آج کل ڈنمارک میں مقیم ہے، وہاں اپنا کاروبار ہے، وہ سال میں 6 مہینے کاروبار اور فیملی کو دیتے ہیں اور 6 مہینے اسلام کی تبلیغ کے لیے رکھے ہوئے ہیں۔ اس دوران وہ دنیا سے تقریباً لا تعلق ہوتے ہیں، یہاں تک کہ موبائل بھی ساتھ نہیں رکھتے کیونکہ وہ ٹائم خالصتاً اللہ تعالیٰ کے لیے مختص ہے۔ آپ سنیں ان کی کہانی انہی کی زبانی۔ میرا پہلا نام جبیل مسیح تھا، میرا تعلق لاہور سے تھا۔ کافی عرصہ پہلے لاہور کے کچھ شرپسند عناصر جو خود تو کو نام نہاد مسلمان کہتے تھے، انہوں نے ہماری بستی کو آگ لگا دی تھی، جس میں میرے فالزدہ والد صاحب اور معذور بہن جل کر کوئلہ ہو گئے تھے۔ چونکہ ہمارے مذہب کے تمام لوگوں کے گھروں کو آگ لگائی گئی تھی، جس میں کافی لوگ جل کر یا جھلس کر مر گئے تھے اور گھر تقریباً سارے ملیا میٹ ہو گئے تھے۔ مجھے یہ بھی اندازہ نہیں تھا کہ مجھے ملنے والے جل کر کوئلہ ہوئی لاشیں میرے والد صاحب اور بہن تھیں یا میں نے کسی اور کو دفنا دیا تھا۔ خیر، اس دن کے بعد مجھے اسلام، مسلمان، پاکستان اور پاکستانی سے نفرت ہو گئی تھی۔ میں نے بیرون ملک جانے کے لیے کوششیں شروع کر دی تھی۔ میری نظر یورپی ممالک پر تھی، مگر لاکھ کوشش کے بعد بھی مجھے ویزا نہیں مل رہا تھا۔ جس جگہ ان دنوں میں والدہ صاحبہ کے ساتھ مقیم تھا، وہاں میرے آس پاس کے سب گھر مسلمانوں کے تھے، مگر میں نے کبھی وہاں اذان کے وقت خاموشی ہوتی یا کاروبار بند ہوتے نہیں دیکھا۔ وہ لوگ مسلمان اور عاشق رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہلاتے ضرور تھے، مگر آج جہاں تک میں نے اسلام کو جانا ہے اس کے مطابق ان کے اعمال بالکل بھی نہ تھے۔ میرے بالکل پڑوس میں آباد فیملی میں ایک چھوٹے سے گھر میں 6 بھائی 2 بہنیں، ان کے والدین مقیم تھے۔ ایک بھائی شادی شدہ تھا جس کی بیوی کا نام فاطمہ تھا۔ وہ گھر بھر کے افراد کے نہ صرف ملازمہ بلکہ ذاتی کے جاگیر بھی تھی۔ جب جس کا دل کرتا اس کو پیٹ دیتے۔ میں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ اس کے معصوم بچے اپنے ننھے ہاتھوں میں قرآن پاک کے سپارے پکڑے اپنے والد، چچا، دادا اور پھپھو دادی وغیرہ کو ان سپاروں کے واسطے دے رہے ہوتے، مگر ان نام نہاد مسلمانوں کو خوف خدا کہاں آنا تھا؟ انہوں نے صرف قرآن پاک کو پڑھ رکھا تھا، سمجھنے کی زحمت تو کبھی کی ہی نہیں تھی۔ عمل کرنا تو ان کے لیے ناممکن تھا کیونکہ انہیں قرآن کا علم ہی نہیں تھا۔ میری والدہ صاحبہ کا اور میرا روزگار بھی لوگوں کے گھروں میں کام کرنا ہی تھا۔ یوں میری والدہ صاحبہ نے فاطمہ سے بھی تعلقات استوار کر رکھے تھے۔ ہم لوگ کئی بار مہینے بعد بچ جانے والی رقم بھی فاطمہ کو دے چکے تھے تاکہ اپنا علاج کروا لیا کرے، کیونکہ اس کے جسم پر ہر وقت سسرال اور شوہر سے تشدد کے زخم بنے رہتے تھے اور اس کے پاس سے خون کی بدبو آتی رہتی تھی۔ میری والدہ صاحبہ نے اس سے پوچھا تھا کہ تم لوگ ان لوگوں کو کی جان چھوڑ کیوں نہیں دیتی؟ واپس چلی جاؤ اپنے میکے میں، جس پر فاطمہ نے رو کر بتایا تھا کہ اس کے میکے میں صرف اس کے والدین تھے، بہن بھائی کوئی نہیں تھا۔ ایک چچا ہے جو والد صاحب کی ساری جائیداد پر قبضہ کر چکا ہے۔ اگر واپس گئی تو وہ مجھے اور میرے بچوں کو صرف اس چند لاکھ کی جائیداد کے عوض مروا دے گا۔ میرے پاس اللہ تعالیٰ کی ذات کے سوا کوئی ٹھکانہ نہیں ہے، لہٰذا میری کوشش ہے کہ کسی نہ کسی طرح میرا گھر بستا رہے۔ میری والدہ صاحبہ خاموش ہو گئی، مگر فاطمہ کا گھر زیادہ عرصہ نہ بس سکا۔ اسے چند سال بعد طلاق دے کر 3 بچوں کے ہمراہ گھر سے نکال دیا گیا تو فاطمہ نے تمام مسلمان گھروں کو چھوڑ کر ہمارے گھر میں بنا لی اور عدت وہیں گزارنے دینے کی مہلت مانگی۔ میری والدہ صاحبہ نے نہ صرف حامی بھر لی
بلکہ وہاں سے رہائش بھی بدل لی تاکہ فاطمہ کے سابقہ سسرال والے ہمیں بچوں یا فاطمہ کو کوئی نقصان نہ پہنچا دیں۔ ہم نے کینٹ کے قریب گھر کرایہ پر لے لیا۔ فاطمہ نے وہیں اپنی عدت گزاری۔ اس دوران اس کا اور اس کے سارے بچوں کا خرچہ میں نے اٹھایا۔ جب فاطمہ کی عدت پوری ہو گئی تو میری والدہ صاحبہ نے اس سے مستقبل کے متعلق پوچھا تو وہ رونے لگی۔ میری والدہ صاحبہ نے اس کو دلاسا دیا اور سمجھایا کہ لوگ اس بات کو انتہائی غلط رنگ دیں گے، ہم لوگ پہلے ہی اس قیامت سے گزر چکے ہیں۔ ساتھ ہی میری والدہ صاحبہ نے مجھے بھی کہا اور خود بھی فاطمہ کی دوسری شادی کی کوشش کرنے لگی، مگر کوئی مسلمان اس سے دوسری شادی کے لیے تیار نہ ہوا۔ اگر کوئی مجبوراً اپاہج، معذور یا کم عقل شخص مان بھی جاتا تو پہلی شرط تک کہ عورت سرکاری ملازم ہو، یوں وہ رشتہ طے ہونے سے پہلے ہی ختم ہو جاتا۔ وقت گزرتا گیا۔ میری والدہ صاحبہ نے مجھے فاطمہ سے نکاح کے لیے کہا۔ میں نے اس کے عیسائی ہونے کی شرط رکھ دی۔ جب میری والدہ صاحبہ نے فاطمہ سے بات کی تو وہ رونے لگی اور کہنے لگی کہ میں مذہب نہیں چھوڑ سکتی اور غیر مسلم سے شادی کی اجازت میرا مذہب نہیں دیتا۔ اپنے بچوں کو سینے سے لگا کر بولی، آپ جبیل سے کہیں اسلام قبول کر لے، باقی اس کی ہر شرط ماننے کو تیار ہوں، یہاں تک بچوں کو بھی کسی یتیم خانے میں چھوڑ دوں گی۔ ان کی بات سن کر میری والدہ صاحبہ رو پڑیں اور روتے روتے میرے پاس آ کر میرا منہ ماتھا چوم کر کہا، نہا دھو کر آؤ۔ میں نہا کر آیا تو مجھے فاطمہ کے ہاتھوں اسلام قبول کروایا۔ بعد ازاں جامعہ نعیمیہ میں بھیجا۔ وہاں سے اسلام کے متعلق بہت کچھ سیکھنے کو ملا اور خاص کر پتہ چلا کہ کتابی اسلام اور آج کل کے مسلمانوں کے اسلام میں بہت فرق ہے۔ جب مجھے اسلام کی بنیادی تعلیم مل گئی تو میرا نکاح فاطمہ سے کر دیا گیا۔ میں نے زندگی میں کبھی اپنی بیوی سے اونچی آواز میں بات نہیں کی، اور جب سے مجھے پتہ چلا کہ یہ نام میری نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیٹی کا تھا، میری نظر میں میری بیوی کا مقام اور بھی بڑھ گیا۔ میں اپنی والدہ کا انتہائی مطیع و فرما بردار ہو گیا اور یہ سب کچھ اسلام سے سیکھا۔ تقریباً 3 سے 4 سال بعد میں الحمدللہ میں نے بہت سارا اسلام سیکھ لیا۔ اسی دوران میری والدہ صاحبہ بھی مسلمان ہو گئی۔ میں نے ایک بار پھر بطور مسلمان ڈنمارک کے لیے اپلائی کیا تو میرا بیوی، بچوں اور میری والدہ صاحبہ سب کا ویزا نکل آیا۔ ہم لوگ جب سے یہاں منتقل ہوئے کبھی پلٹ کر واپس نہیں گئے۔ یہاں میں نے دنیا بھر کے مسلمانوں کو دیکھا، بڑے بڑے علماء سے بھی اسلام کے متعلق سیکھا اور اس نتیجے پر پہنچا کہ پاکستان میں لوگ جو کچھ اسلام کے نام پر کر رہے ہیں وہ محض جہالت ہے۔ اسلام ایک بہت ہی خوبصورت اور مکمل دین ہے۔ یہاں میں نے اپنا کاروبار شروع کیا جو چل نکلا۔ الحمدللہ آج بہترین کما رہا ہوں، والدہ صاحبہ کی خدمت بھی کر رہا ہوں، اسلام کی اشاعت کی دولت اور وقت لگا رہا ہوں۔ میرے فاطمہ سے 3 بچے ہیں، تینوں حافظ قرآن ہیں۔ ہم ہر رمضان المبارک میں عمرے کے لیے جاتے ہیں۔ میں 6 مہینے کاروبار اور فیملی کو دیتا ہوں، جبکہ باقی کے 6 مہینے اسلام کے لیے وقف کر دیتا ہوں۔ میری خواہش ہے کہ تمام پاکستانی ایک بار اسلام اور قرآن کو سمجھیں تاکہ ان کو اندازہ ہو کہ وہ جس راہ پر چل رہے ہیں وہ اسلام کے بالکل متضاد ہے۔ آپ کا سلسلہ سدھار پڑا تو مجھے لگا مجھے بھی اپنا واقعہ شیئر کرنا چاہیے تاکہ لوگ اس سے سیکھ سکیں اور ان کے دل میں نیک عمل کرنے کا شوق پیدا ہو۔ میں نے ابو بکر صاحب سے اپنے قائرین کرام اور خصوصاً بالخصوص جو خود یا ان کے قریبی عزیز بیمار ہیں ان کے لیے خصوصی دعا کروائی۔ اللہ تعالیٰ قبول فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم سر، میں رابعہ اصغر ہوں۔ میری شادی میرے رشتہ داروں میں ہوئی۔ میرے شوہر تعلیم یافتہ ہیں مگر بے روزگار ہیں۔ شادی کے بعد میں نے ملازمت کے لیے درخواست دی اور گورنمنٹ کی طرف سے لڑکیوں کے کالج میں پروفیسر کے عہدے کی حقدار ٹھہری۔ میں نے ملازمت شروع کر دی۔ چونکہ ہم دونوں میاں بیوی برابر کے تعلیم یافتہ تھے لہٰذا میری ملازمت شروع ہونے سے پہلے گھر کے معاملات نارمل رہے۔ جب میں نے ملازمت شروع کی تو مجھ میں کچھ تکبر آ گیا۔ میں نے بات بے بات شوہر اور ساس سسر سے الجھنا شروع کر دیا۔ میرے شوہر کو احساس کمتری نے گھیر لیا۔ اس نے پرائیویٹ ملازمت شروع کر لی مگر قسمت کو اسے میرا محتاج رکھنا منظور تھا۔ وہ ایک بار ملازمت پر جاتے ہوئے لوکل بس سے گرا اور ریڑھ کی ہڈی کا مسئلہ بن گیا، جس کی وجہ سے حادثے کے بعد نہ وہ زیادہ دیر چل سکتا تھا نہ زیادہ دیر بیٹھ سکتا۔ اب چونکہ گھر کا سارا بوجھ میں نے اٹھا لیا تو میرا غرور بھی آسمان کو چھونے لگا۔ اسی دوران اللہ تعالیٰ نے مجھے 2 بچوں سے نوازا جن کی پرورش میرے ساس سسر اور شوہر نے کی۔ چونکہ بچوں کا زیادہ تر وقت ساس سسر کے ساتھ گزرتا تھا لہٰذا بچوں کی ان سے زیادہ انسیت ہو گئی۔ جب میں نے یہ بات نوٹ کی تو میں حسد کی آگ میں جلنے لگی۔ میں نے ساس سسر پر بچوں کے قریب آنے پر پابندی لگا دی اور ایک ملازمہ رکھ لی۔ پہلی بار میرے شوہر نے میرے سامنے احتجاج کیا اور میں نے طلاق کا مطالبہ کر دیا کیونکہ مجھے یقین تھا جس بحران کا شکار میرا سسرال ہے وہ لوگ کبھی بھی مجھے طلاق نہیں دے سکتے۔ میرے مطالبے کا رزلٹ بھی میرے منشا کے مطابق تھا۔ میرے سسرال والوں نے ہار مان لی اور کم از کم میرے سامنے بچوں کو پیار جتانا چھوڑ دیا۔
मैंने मुलाजमा को सख्ती से मना कर रखा था मेरी गैर मौजूदगी में बच्चों को दादा दादी से ना मिलने दिया जाए, मगर मुलाजमा मेरे हुक्म पर पूरा अमल ना करती। यही वजह थी कि मेरे घर वापस आ जाने के बाद मेरे सास ससुर तो बच्चों के करीब न जाते, मगर मेरे बच्चे दादा दादी को ढूंढते हुए हर 10 मिनट बाद उनके कमरे में पहुंच जाते। मुझे मेरे मकसद में पूरी कामयाबी ना हुई तो मैंने सास ससुर की कफालत करने से इनकार कर दिया और कहा, इस बात का इस्लाम ने मुझे पाबंद नहीं बनाया। मैं तुम्हारे वालिदैन के साथ नहीं रह सकती, या अलग घर का इंतज़ाम करो या मुझे तलाक दे दो। मर्दाना गैरत के जोश में आकर मेरे शौहर ने मुझे तलाक देने का फ़ैसला कर लिया, मगर उसके ज़हनी वालिदैन ने हालात की नज़ाकत को समझते हुए 1 महीने के अंदर अंदर ओल्ड होम मुंतकिल हो जाने का वादा कर लिया। यूँ एक बार फिर मैंने शौहर पर अपनी बरतरी साबित कर दी। ठीक 1 माह बाद जब मैं ड्यूटी से वापस पहुंची, मेरे सास ससुर को लाहौर के एक फलाही इदारे में छोड़ा जा चुका था। मेरा शौहर बैठा रो रहा था। जब मैं घर पहुंची तो मुझे हाथ जोड़कर कहने लगा कि लोगों को ना बताना मेरे वालिदैन ओल्ड होम गए हैं, बस यही कहना अपने किसी रिश्तेदार के पास रहने गए हैं। मैंने शौहर की बात मान ली और इसका भरम रख लिया, क्योंकि इस बात में मेरा भी फ़ायदा था। एक तो मुझे मेरा मकसद मिल गया था, दूसरा मैं इस वक्त तक लोगों की नज़रों में गिरने से भी बच गई थी। मैंने जल्द शहर में घर किराए पर लिया, बच्चों और शोहर को लेकर वहाँ मुंतकिल हो गई। जब से आपने रमज़ान मुबारक में छोटी नेकियों के मुतालिक तहरीर लिखना शुरू किया तो मैं बहुत मुतासिर हुई, यहाँ तक कि मैंने अपने शोहर को कहा कि वह अपने वालिदैन को अपने घर ले आए, साथ ही उससे को आपकी तहरीर पढ़ाई। मेरा शोहर मेरे फ़ैसले से बहुत खुश हुआ। पिछले 3 साल में पहली बार मैंने अपने शोहर के चेहरे पर मुस्कुराहट देखी। मेरे सास ससुर अब वापस घर आ चुके हैं। मैंने उनको सगे वालिदैन की तरह इज़्ज़त व खिदमत करना शुरू कर दी है। अपने बच्चों का तरबियत का ज़िम्मा भी उनको सौंप दिया है। उन्होंने मुझसे इस बदलाव की वजह पूछी तो मैंने उनको भी आपके मुतालिक बताया है। उन्होंने आपको बहुत दुआएं दी। आप हमारी सहरी, इफ्तारी और नमाज की हर दुआ में शामिल होते हैं। बहुत शुक्रिया हमारी ज़िंदगी में मुअज़्ज़ा बनकर आने के लिए। मैंने मोहतरमा राबिया असगर साहिबा को बताया कि सास ससुर का एहतराम करने के लिए यह हदीस ही काफ़ी है, जिसका मफ़हूम कुछ यूँ बनता है कि जिसने मेरी उम्मत के बुज़ुर्ग की इज़्ज़त की उसने गोया मेरी इज़्ज़त की। और सबसे बढ़कर ये सास ससुर अल्लाह ताला की तरफ एक ख़ास तोहफ़ा होते हैं, जिसका एहसास उनके चले जाने के बाद होता है। अल्लाह ताला आपको आपके अच्छे फ़ैसले पर कायम रखे। आपके लिए दुआ को हूँ। शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।